माँ गर्रका बिरब्बिकल करीम। हर एक बेटा बाप से जुदा होकर जब घर से बाहर निकल जाता है तो माँ की ममता तड़प जाती है, बाप की मोहब्बत पैदरी जागती है और कहता है बेटा तुम कहाँ जा रहे हो, तुम घर आ जाओ, पलट के आ जाओ। और ज्यादा जब जलाल में होता, गुस्से में होता है तो एक आन के लिए कहता है कि जा मेरे घर से बेघर हो जा, तुम्हारा कोई हिस्सा नहीं, चला जा। लेकिन ऐ इंसान हो, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात बाबरकात है जहाँ से हमें पैगाम मिलती है, भले से शराब के नशे में लतपत हो, गुनाहों में लतपत हो, लेकिन रब तआला इरशाद फरमाता है या अय्युहल इंसान हो मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। ए मेरा बंदा, किस चीज ने तुझे मुनहमिक कर दिया है, आजा आजा, तेरा रब करीब है, तू अपने गुनाहों से नादिम हो जा, रो ले और मुझसे माफी मांग ले, मैं तुम्हारी गुनाहों को माफ कर दूंगा। सरूद पाक पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफीअना करीमना मौलाना मौलाना मोहम्मद सल्लल्लाहु व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब इंसान का यकीन होता है, मैं अक्सर बेशतर कहा करता था, पहले के लोग जब खेत में जाते थे और किबले की तरफ जब अब्र उठता था, मेघ उठता था, तो लोग कहते थे आज बारिश होगी ही, आज खेत में चलते हैं। हजरात, मैं समझाने के लिए बोल रहा हूँ। और इंसान चला जाता था खेतों में, बारिश होती थी, और आज पूरी आसमान बादल से लबालब होता है, लेकिन फिर भी इंसान को ये उम्मीद नहीं होती है कि पता नहीं बारिश होगी या नहीं होगी। पता ये चला हमारे यकीन में फर्क हो चुका है, हमारा यकीन पुख्ता नहीं है। जब हमारी दुआओं में यकीन हो और मेरा एतमाद जब बढ़ जाएगा, यकीनी तौर पर बारगाह इलाही में मेरी दुआ, आपकी दुआ कबूल हो सकती है। हजरत, मैं आपको समझाने के लिए कह रहा हूँ, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को इब्राहिम ने ज़बह किया था। आखिर क्यों इब्राहिम अलैहिस्सलाम ज़बह किए? ये तो हुक्म रब्बी है, अपनी जगह है, लेकिन एक यकीन और तवक्कुल की बात आती है, बताता हो। रब की शान देख रहे थे कि अगर इस वक्त जो है बदला न दिया जाए तो हजरत मेरा खलील इस उम्मीद में है कि आज इस्माइल को ज़बह कर ही डालेगा। रब उसकी नीयत को देखता था और उसके बदले में दुम्बे को लाकर रख दिया। हजरत, जब इंसान यकीन जब बढ़ता है, हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह को देखे, आग जो है आसमान से बातें कर रहे हैं, आग आसमान से बातें कर रही है, लेकिन यकीन एक उम्मीद थे, वो तो अल्लाह के नबी थे, अल्लाह का खलील थे, अल्लाह के खलील थे, दोस्त थे। वो चाहते तो क्या नहीं होता, दुआ करते थे, लेकिन नसीहत ऐसी कुछ और है। यकीन इतना देखो, हजरत जिब्रील भी आए, ये जिब्रील आए, कहा इब्राहिम आप अल्लाह के खलील हो, जरा दुआ तो कर दो, मैं वहां जा सकता हूँ जहाँ कोई फरिश्ता नहीं जा सकता, मुझसे कहो कम से कम इतनी हवा चला दूं, इतनी बारिश बरसा दूं, इतनी बारिश बरसा दूं कि ये तमाम के तमाम आगे खाक हो जाएगी, ये सब की आगे जो है गुले गुलजार हो जाए। लेकिन हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह यही कहते रहे, जानता है वो गया रब्बे जलील, यानी उनका एक यकीन बोलता था, जब मैं अल्लाह का खलील हूँ, जब उसका मैं नबी हूँ, तो रब देख रहा है मुझे, रब मुझे देख रहा है, जानता है वो मेरा रब्बे जलील, और आग में पड़ता है अब उसका खलील। जिब्रील, तेरी जरूरत नहीं है, उस यकीन की बरकत से जो है इब्राहिम को डाला गया। रब ने इरशाद फरमाया, कुल जाना रे कुर्दी बरकत व सलाम अला इब्राहिम, ए आग तू ठंडी हो जा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए तारीख बताती है कि आग गुले गुलजार हो गई है। यकीन ही नहीं है कि मैं दुआ करता हूँ मेरी दुआ कबूल होगी या नहीं होगी। हजरात, वो जमाने में मौजूद थे मुसलमान होकर, हम खाल हुए तारीखें कुरान होकर, बातें गुफ्तगू मेरी लंबी हो जाएगी। हजरात, तो यकीनी जरूरी ये है, रब इंसान फरमाता है या अय्युहल इंसानो मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। ऐ इंसानो, किस चीज ने तुझे मुनहमिक कर दिया है, किस चीज ने तुझे धोखे में डाल दिया है। ए रब्बिकल करीम, तुम्हारा रब करीम है, क्यों रब से मांगो, रब तुझे अता कर देगा। हजरात, एक इंसान हमारे और आपकी तरह मोहल्ले में जिंदगी गुजारने वाला था, जिसको मस्जिद से ना मोहब्बत थी, ना मदरसों से मोहब्बत थी, लेकिन बस उसको इतनी उम्मीद थी कि मैं मुसलमान हूँ। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारे उलमा फरमाते
فرماتے ہیں ایسی تاریخ اور ایسے قصے نہیں بیان کرنی چاہیے، ورنہ اہل سنت والجماعت کے علماء نے اتنی جنتی اتنی تعریف و توسیع کر دی ہے کہ صرف کلمہ اگر پڑھ لے تو جنت میں چلا جائے گا۔ آج تو مسلمانوں کا یہ عقیدہ بن چکا ہے کہ ہم جو ہے کلمہ پڑھتے ہیں تو جنت میں جائیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے سنیوں میں نمازی کی کمی ہے۔ حضرات آپ جانتے ہو میرا یہ موضوع نہیں ہے، چلو گے کتنے دن آپ جانتے ہو جہنم کی سزا پانے کے بعد جنت تو واقعی ہے کلمہ پڑھنے والے کی، لیکن اس کی سزا جب آپ سنو گے تو سمجھ میں آ جائے گا۔ یارو یہاں ایک دن کی زندگی ہے، ایک لاٹھی کسی نے مارا دم توڑ دیتا ہے اور وہ مر جاتا ہے، اسے ایک سماج کے لوگ کہتا ہے گرا اور مر گیا، لیکن وہاں کی حالات تو یہ ہے کہ جب آگ میں جلائی جائے گی تو آگ میں جب جلائی جائے گی تو قیامت تک جانتے رہو گے، کوئی تجھے بچانے والا نہیں ہوگا۔ ایک لذہ سے اس کے آداب جہنم یہ ہے کہ انہیں ایک جہنمی تقریباً 72,000 سال برس جو ہے اللہ کے نام کو پکارے گا، تب جا کر کے جب جا کر کے وہ بھی 99 نام کو 72,000 برس تک کے جب نام لے گا تب اللہ کی رحمت جوش میں آئے گی اور اسے مائے حمیم دیا جائے گا۔ مائے حمیم عربی میں اس پانی کو کہا جاتا ہے کھولتے ہوئے پانی کو، یعنی پانی پینے کے بعد جب پانی انسان پیے گا تو اس کی گوشت کو جو ہے گلاتے ہوئے جو ہے زمین پر وہ پانی آ جائے گی۔ بھلا بتاؤ یہ ادنا سی بات ہے جو قرآن نے کہا فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون، ویل ان نمازیوں کے لیے ہے جو نماز میں سستی برتتا ہے۔ اللہ اکبر، جو نماز میں سستی برتے اس کے لیے جب ویل ہے تو جو بے نمازی ہے اس کا کیا حال ہوگا۔ اللہ بچائے ہم مسلمانوں کو۔ حضرات گرامی میں یہ کہہ رہا تھا قرآن نے کہا یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، کہ میں تم اے انسانوں کس چیز نے تجھے جو ہے منہمک کر دیا ہے، تمہارا رب تمہارا کریم ہے۔ حضرات انسان کا یقین بڑھتا ہے اور اپنے رب کی ناموں پر بھروسہ کرتا ہے تو بڑی سے بڑی بیماری سے شفا یابی ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ حضرات ایک انسان، آخری بات آپ سماعت کر لیں، ایک انسان ہے جو اپنی بیماری سے پریشان ہے، یعنی ہر ایک اطباء ہر ایک ڈاکٹر پریشان ہے۔ ڈاکٹر بڑے سے بڑے ڈاکٹروں کے پاس گیا، بڑے سے بڑے حکیم حکمہ کے پاس گیا، حکیموں کے پاس گیا، لیکن جب بھی وہاں سے آتا تھا سماج کا معتبر انسان تھا، لوگ پوچھتا تھا بھائی تمہارا علاج ہوا؟ کہا نہیں۔ آج جہاں جہاں لوگ کہہ رہے ہیں، جہاں جہاں لوگ کہہ رہے ہیں، بڑے سے بڑے ڈاکٹروں کا پتا دیتا ہے، میں جاتا ہوں لیکن کہیں کی دوا مجھے سیٹ نہیں ہو رہی ہے، وجہ کیا ہے؟ حضرات گرامی یہ بات سمجھ میں آئی۔ ایک مرتبہ امام صاحب کے پاس گیا اور جانے کے بعد امام صاحب سے کہتا ہے امام صاحب معاملہ یہ ہے میرے لیے آپ دعا کر دیجئے، آپ میرے لیے دعا کر دیجئے، چونکہ دنیا کے تمام ڈاکٹروں نے اب جو ہے لا علاج ہماری یہ مرض ہو گئی ہے، نہ کوئی حکیم نہ کوئی ڈاکٹر علاج کر رہا ہے، لہذا ہمیں معلوم ہوا ہے آپ امام صاحب ہیں، 5 وقت آپ کی نماز کی پابندی ہے، کم سے کم آپ دعا کر لیں۔ امام صاحب نے کہا سن لیں ایسی بات نہیں ہوگی، آپ میری ابتدا میں نماز پڑھو، مجھے امید ہے کہ 40 دن تک تکبیر اولیٰ کے ساتھ جب تم نماز پڑھو گے اور رب کی بارگاہ میں دعا کرو گے اللہ تمہاری دعا کو قبول فرمائے گا۔ وہ انسان نماز پنجگانہ کی پابندی کرنے لگتا ہے، اب تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز ادا کرنے لگتا ہے اور رات کو یہ معمول بنا لیتا ہے جب تک اس کو نیند نہیں آتی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود مصطفیٰ پڑھتا جا رہا ہے، درود شریف پڑھتی جا کر جو ہے پڑھتا جا رہا ہے، ایک شب گزرا، دوسرے شب گزرا، یہاں تک 39واں شب گزر جاتا ہے۔ 40ویں شب کی جو ہے رات میں اس نے خواب دیکھتا ہے، ایک نورانی شکل والا آیا ہے اور آنے کے بعد کہتا ہے بیٹا کیوں پریشان ہو، تجھے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، تم جس کے در پہ آ گئے ہو اس در سے لا علاج مرض بھی شفا پاتی ہے، لہذا لے یہ ایک ٹیبلٹ کھا لے۔ حضرات گرامی اس انسان کا کہنا ہے میں نے ایک ٹیبلٹ کھایا اور صبح جب نیند سے فجر کے لیے جگتا ہوں تو میری تمام بیماریوں سے اللہ تعالیٰ شفا یابی عطا فرما دیتا ہے۔ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، مسلک حضرت، مسلک اعلی حضرت
جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ یا ایھا الانسان ما قدرت ربک الکریم۔ حضرات ضروری یہ ہے کہ ان آیت کریمہ پر ہم عمل کر لیں تو انشاءاللہ مجھے امید قوی ہے کہ ہر انسان اپنی مرتبہ فضیلت کو پا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار عالم جو کچھ مجھے بولنے میں کسی طرح کی کوئی غلطیاں خامیاں ہو گئی ہو تو میں ان تمام کلمات سے توبہ کرتا ہوں۔ آپ سب بھی میرے ساتھ توبہ کر لیں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واذنبتہ واتوب الیہ۔ کلمہ طیب بلند آواز سے پڑھ لیجئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔